अगर फूल रहे तो गुलदान रो पड़े, अगर कुछ फूल को हो तो गुलदान रो पड़े, फूल को कुछ हो तो गुलदान रो पड़े, एक शख्स मारा जाए तो संतान रो पड़े। ऐसी फजा बनाओ मेरे देशवासियों कि हिंदू का घर जले तो मुसलमान रो पड़े, हिंदू का घर जले तो मुसलमान रो पड़े। न खारिस्तान लिखा है, मैं इस्लाम की तर्जमानी करते हुए और इस स्टेज से प्रचार करना चाहता हूँ कि न खारिस्तान लिखा है न पाकिस्तान लिखा है, हमारे दिल के हर एक कोशे पे हिंदुस्तान लिखा है। जो नफरत बांटते हैं, जो कत्ले आम करते हैं, कलम की नोक से हमने उसे शैतान लिखा है, कलम की नोक से हमने उसे शैतान लिखा है। आइए मेरे दोस्तों, हम आइए इस शख्सियत तक पहुंचने की जसारत कर रहे हैं जिनका अफकार में कुव्वत, इजहार में नुदत, ख्यालात में वुसअत, तशबीहात में जिद्दत, इस्तिआरात में जिद्दत, ताबीरात में लताफत, अंदाज में नज़ाकत, तबीयत में मतानत, और ये तमाम तर जुमले बहम आमेज होकर इस्लाम क्या, और ये तमाम तर जुमले बहम आमेज होकर जनाब हजरत मौलाना मोहम्मद अकरम साहब कासमी दामद बरकातुहुल आलिया की इनफरादी शान के अलामत यहाँ पर बैठी हुई मुसामईन खूबसूरत। आइए मेरे दोस्तों, आज के खूबसूरत प्रोग्राम में उस खूबसूरत खतीब को आपके हवाले करना चाहता हूँ इन मिसरों की रोशनी में कि हमेशा अज़्म की भट्टी में खुद को झोंक कर बोलो, हमेशा अज़्म की भट्टी में खुद को झोंक कर बोलो। हमें अच्छा नहीं लगता कि हरदम झोंक कर बोलो, अरे झेंगे कत्ल की डर डर के बातिल परस्तों से, अगर आप हद के खो गए तो सीना ठोक कर बोलो। आपके सामने जनाब हजरत मौलाना मोहम्मद अकरम साहब कासमी दामद बरकातुहुल आलिया गानी व मुहद्दिस मदरसा हसन बिन साबित रज़ियल्लाहु तआला अन्हु गिरिडीह झारखंड। मेरे दोस्तों, पहले दस्तार बंदी होगी, पहले दस्तार बंदी बयान, फिर इंशाअल्लाह लेन देन का मामला होगा। मैं चेक करके हुफ़ाज़ कराम का नाम लेता जाऊंगा, खड़े होते जाएंगे और हजरत के दस्ते मुबारक से दस्तार लेते जाएंगे। और मदरसा खैरुल मुस्लिमीन डहुआ के जो खास करके हिफ्ज़ के असातिज़ा कराम हैं और भी मदरसे के जो असातिज़ा कराम जिम्मेदारान हजरात हैं, वो खड़े हो जाएं और बच्चे की हौसला अफजाई के लिए दस्तार दें। और जनाब मुखिया मुनव्वर साहब और इसी तरह से जो मदरसे के कारकुनान जिम्मेदारान हजरात हैं वो स्टेज पर तशरीफ ले आए। हाफिज मोहम्मद हैदर वल्द मोहम्मद अख्तर गौहरपुर बांका, हाफिज मोहम्मद तौफीक वल्द मोहम्मद इजहार गौहरपुर बांका, हाफिज अब्दुल अहद वल्द मोहम्मद सऊद डहुआ, हाफिज शमशाद वल्द मोहम्मद शरीफ सिकंदरपुर बांका, हाफिज मोहम्मद आफ्ताब वल्द मोहम्मद यूसुफ साहब नया गांव बांका, हाफिज मोहम्मद यासिर वल्द मोहम्मद मुस्तकीम साहब गौहरपुर बांका, हाफिज मोहम्मद ताबिश साहब वल्द अब्दुल रज़ाक साहब मीरन चक भागलपुर, हाफिज मोहम्मद मेराज वल्द मोहम्मद मुनीरुद्दीन साहब बांका बसमत्ता, हाफिज मोहम्मद जाफर वल्द मोहम्मद जहांगीर साहब बेना मोहनपुर बांका, हाफिज सज्जाद वल्द अब्दुल शकूर राय किनारी दुमका झारखंड, हाफिज हाबिल वल्द मिन्नतुल्लाह साहब डहुआ बांका, हाफिज मोहम्मद तबरेज वल्द मोहम्मद मुर्शीद मुबारकपुर डहुआ, हाफिज रजी अहमद वल्द मोहम्मद इसराइल साहब डहुआ, हाफिज हुजैफा वल्द मोहम्मद सऊद आलम साहब डहुआ बांका। मेरे दोस्तों, ये 14 हुफ़ाज़े कराम आपके निगाहों के सामने हैं जो दूल्हा बने हुए हैं। एक दुल्हनिया की दूल्हा नहीं बल्कि जन्नत के दूल्हा बने हुए हैं। मेरे दोस्तों,
آپ کو بتانا چاہتا ہوں میرے دوستو کہ حفاظ کرام جو آپ دیکھ رہے ہیں دنیا بھر کی کمپنیاں ہوتی ہیں اور سالانہ بجٹ پیش کرتا ہے. وہ کمپنیاں بتاتی ہیں کہ ہم نے جو پروجیکٹ تیار کیا تھا سال کے اخیر میں وہ بتاتی ہے کہ کتنا منافع ہوا کیا ہوا. میرے دوستو آپ نے اس مدرسہ خیر المسلمین ڈھوا کو جو امداد کیا زکوٰۃ کے صورت میں یا صدقے کی صورت میں خیرات کی صورت میں جان میں مال کی صورت میں, تو میرے دوستو یہ مدرسہ آپ کو جو پروڈکٹ پیش کر رہا ہے یہ 14 حفاظ کرام کی شکل میں پیش کر رہا ہے. آپ کو بتانا چاہتا ہوں پہلے بھی میں نے یہ کہا تھا اتنے بڑی مجمع میں اتنی بڑی ذمہ غفیر میں اگر کوئی ایک شخص یہ ارادہ کر لے یہ تہیہ کر لے یہ ارادہ کر لے یہ عزم محکم کر لے کہ ہم کسی ایک کو حافظ بنائیں گے تو انشاءاللہ آج کا یہ خوبصورت پروگرام کامیابی کے ایوان میں داخل ہو جائے گا اور یہ مدرسہ دین دونی رات چوگنی ترقی کرتا ہوا نظر آئے گا. اور یہ حفاظ کرام آپ کے گاؤں میں جا کر کے امامت کے فرائض انجام دیں گے, آپ کے بچوں کو تعلیم دیں گے, آپ کے بچوں کو پڑھائیں گے, آپ کے بچوں کو دین ایمان شریعت صداقت امانت دیانت ساری چیزوں سے آراستہ و پیراستہ کریں گے. میرے دوستو اسی لیے ہم جلسہ کو صرف جلسہ تصور نہیں کرتے ہیں بلکہ ہم جلسہ کو روحانی اسپتال تصور کرتے ہیں. یہ جلسہ دلوں پر چڑھی ہوئی غم کی پرچھائیوں کو دور کرتا ہے. یہ جلسہ دلوں پر یہ جلسہ نفرتی جانوں کو مٹا کر کے دور کر کے دل و دماغ میں محبتوں کا چراغ روشن کرتا ہے. ایسا چراغ جسے نہ کوئی بدتمیز آندھے بجھا سکتی ہے نہ کوئی سرفری ہوائیں بجھا سکتی ہے. یہ جلسہ نہ امیدوں کے لیے امیدوں کا چراغ بن کر ہمارے درمیان طلوع ہوتا ہے. اس لیے میرے دوستو آج سے 40-50 سال پہلے جو رات میں جلسے ہوا کرتے تھے ہمارے اکابرین ہمارے بزرگان محترم فرماتے ہیں کہ جو جلسے ہوا کرتے تھے تو دل میں اپنی مائیں اپنے بچوں کو نہلاتی تھی دھلاتی تھی تیار کرتی تھی اور کہتی تھی کہ آج بیٹا ایک ایسا یونیورسٹی میں جانے والا ہے, ایک ایسا اسکول میں جانے والا ہے, ایک ایسا مدرسے میں جانے والا ہے, ایک ایسا مسجد میں جانے والا ہے, ایک ایسا مکتب میں جانے والا ہے جہاں تجھے بغیر کاپی کے بغیر قلم کے بغیر کتاب کے زیور سے بغیر کتاب قلمی قلم کے زیور سے آراستہ و پیراستہ کیا جائے گا انشاءاللہ العزیز. اس لیے میرے دوستو یہ تہیہ کریں کہ ہم اور آپ کسی ایک کو انشاءاللہ العزیز حافظ قرآن بنائیں گے. میرے دوستو دستار بندی کا خوبصورت نظارہ دل فریب دل نشی خوشگوار آپ کے نگاہوں کے سامنے ہے. یہ دستار بندی ختم ہوتے ہوتے میرے دوستو آپ دیکھیں کہ کتنا خوشنما منظر ہے. آپ کو بات بتانا چاہتا ہوں یقین مانیے کہ ان کے والدین سے حفاظ کرام کے والدین سے اگر پوچھیں گے آپ کے زندگی میں خوشیوں کا کون سا لمحہ سب سے زیادہ ہے تو وہ کہیں گے وہ لمحہ وہ وقت وہ گھڑی ہے جب اکابرین جو علماء کرام اپنے دست مبارک سے ہمارے بیٹے کے سر پر دست شفقت باندھ کر کے دست شفقت رکھ کر کے دستار باندھ رہے تھے تو وہ گھڑی ہمارے لیے زندگی کا سب سے خوشگوار زندگی ہے. اس لیے میرے دوستو آپ ارادہ کریں ہم اپنے بچوں کو حافظ قرآن بنائیں گے, عالم دین بنائیں گے, قاری قرآن بنائیں گے انشاءاللہ. میرے دوستو آپ حضرات کا میں شکریہ ادا کرتا ہوں اور یہاں کے تمام تر کمیٹیوں کا شکریہ ادا کرتا ہوں. جناب حضرت مولانا شہنواز صاحب, جناب جرار صاحب اور اسی طرح سے جناب مولانا آفاق صاحب اور اسی طرح سے یہاں کے جو کمیٹی ہے اساتذہ تمام تر احباب کا میں شکریہ ادا کرتے ہوئے ان مصروں کے روشنی میں حضرت کے حوالے مائک کرنا چاہتا ہوں کہ حاکم مطلق کا فرمان جاری ہو گیا, حاکم مطلق کا فرمان جاری ہو گیا. ارے بادشاہ وقت جو تھا وہ بھکاری ہو گیا اور کمیٹی والے کا خلوص کا عالم تو یہ دیکھیے آج کا جلسہ کئی جلسوں پہ بھاری ہو گیا, آج کا جلسہ کئی جلسوں پہ بھاری ہو گیا. آپ کے سامنے کرسی خطابت پر جناب حضرت علامہ مولانا محمد اکرم صاحب قاسمی دامت برکاتہ